सबसे महबूब नबी की बेटियों को भरे हरम में तलाक पड़ गई। उतैबा ने आकर हमारे नबी का गिरबान पकड़ा। रुकैया उम्म कुलसूम दोनों बेटियां उतैबा उतबा के घर। तब्बत यादा अबी लहब नाजिल हुई। ये अबू लहब के बेटे हैं। नबूवत से पहले निकाह हो चुका है, रुखसती बाकी है। तब्बत यदा अबी लहब नाजिल हुई। अबू लहब ने कहा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियों को तलाक दो। उतैबा आया, आप हरम में थे, आपका गिरबान पकड़ा और यूं झटका दे के चाक किया कि तेरी बेटियों को तलाक है। अल्लाह ने ये क्यों किया? फरिश्तों से ज्यादा मासूम बेटियों को तलाक पड़ गई और हिजरत पे मजबूर कर दिया गया। सुमैया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को बेदर्दी से शहीद कर दिया गया। अम्मार के वालिद यासर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को बेदर्दी से शहीद कर दिया गया। बिलाल को घसीटा जा रहा है, कोड़े पड़ रहे हैं, धूप में डाला जा रहा है और आपका हमारा कायनात का नबी, दो जहान का सरदार पेट पे दो पत्थर बांध के मस्जिद में बैठा हुआ है। काब इब्न अजर आते हैं, चेहरे का रंग पीला है। या रसूल अल्लाह बेअबी अंत व उम्मी मैली अराका मुतगय्यर अल्लौन। या रसूल अल्लाह आपके चेहरे का रंग पीला क्यों पड़ गया? तो आपने कहा काब मा दखल जौफी मा यदखुल जौफ ज़ात कबदिन मुंज़ सलाह। आज 3 दिन गुजर चुके हैं, मेरे पेट में एक नवाला दाखिल नहीं हुआ। तो अल्लाह ने ये क्यों किया? अल्लाह ने ये क्यों किया? नहीं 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 नहीं, ये दुनिया दारुल इम्तिहान है। जो करता है हक करता है। ये इम्तिहान की जगह हम हसिबतुम अन तदखुलुल जन्नत वलम्मा यातिकुम, जन्नत में मुफ्त जाना चाहते हो? जन्नत कोई सस्ती चीज है। अला इन्न सिलअतल्लाहिल गालिया अला इन्न सिलअतल्लाहिल जन्नह, अल्लाह का सौदा महंगा है और वो जन्नत है। उहुद की लड़ाई जोर पर है, शिकस्त छा चुकी है। महबूब चचा हमजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उनका कलेजा चीरा जा चुका है और पेट फट चुका है, आंतें बाहर आ गईं। हिंदा आई और आंतों में से कलेजे को बाहर निकाला और उसको टुकड़े टुकड़े कर दिया और कलेजा चबाने बैठ गई। नहीं निगला जा सका तो बाहर उगल दिया। एक ने आके नाक को काट दिया, एक ने कान को काट दिया और सारे जिस्म पर ऐसे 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 पश लगा दिए जैसे मछली को तलने से पहले पश लगाए जाते हैं। और अल्लाह का नबी सराहने पर आया। आपने कहा मेरा चचा कहाँ है? हमजा कहाँ है? हमजा कहाँ है? एक ने कहा जी वो कीकर के नीचे मैंने देखा था, लड़ रहे थे। कब पता करो। जब वो वापस आए तो उनसे कहा नहीं जा सका कि हमजा पर क्या हो गया। कहा या रसूल अल्लाह आप खुद तशरीफ ला के देख लें। जब आपने आके हाल देखा तो आपकी ऐसी आह निकली कि अर्श हिल गया होगा और ऐसी हिचकियां बंध गईं कि आपके ज़ारो कतार आंसू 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 आंसू, आप इतना रोए उनके सराहने खड़े होकर कि आपकी हिचकियां लग गईं, आवाज निकलने लगी। आप जिंदगी भर आवाज से नहीं रोए। हमजा के सराहने खड़े होकर दुनिया का सबसे साबिर इंसान, आज उसके बंद टूटे जा रहे हैं। आज रिमझिम बरसात है, आज घंघोर घटा है, आज बदरियां भी पीछे रह गईं जो उसके चचा पर दुनिया के सबसे साबिर हस्ती के आंसू बह रहे हैं। यहां तक कि अल्लाह को जिब्रील भेजना पड़ा। आप जिब्रील उतरे, या रसूल अल्लाह, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं आप गम न करें, हमने अर्श पे लिख दिया है हमजा तो असदुल्लाह व असद रसूलिही, हमजा अल्लाह और उसके रसूल का शेर है, लिख दिया है। ओ जान निसार ज़बा हो रहे हैं। कुफार ने घेरे में ले लिया। 12 आदमी तलहा और 10 अंसार और चारों तरफ से कुफार का घेरा और सब के सब इस जोर में कि आज इनको कत्ल किया जाए। आपने कहा कौन है जो इनको रोके और जन्नत में मेरा साथी बने? एक अंसारी नौजवान आगे बढ़े और लड़ते लड़ते शहीद हो गए। फिर आपने कहा कौन है इनको रोके और जन्नत में मेरा साथी बने? फिर दूसरे अंसारी आगे बढ़े और लड़ते लड़ते शहीद हो गए। फिर तीसरे, फिर चौथे, फिर 5वें, फिर 6ठे, फिर 7वें, फिर 8वें, फिर 9वें, फिर 10वें। कज़ब्तुम व बैतिल्लाह नुब्ज़ा मुहम्मदा वलम्मा नुतअनु हौलहु व नुनादिही व नुस्लिमुहु हत्ता नुसरा हौलहु व नज़हल अन अबनाइना वल हलाइली। अबू तालिब ने शेर कहा था, सहाबा ने सच करके दिखाया कि उस जात की कसम, मुझे इस काबे के रब की कसम, मुझे इस काबे के रब की कसम, ये बात भूल जाओ कि मैं अपना भतीजा कुरैश तुम्हारे हवाले कर दूंगा। हाँ, मेरे बेटे पर हाथ डालने की एक ही शक्ल है कि चारों तरफ बनु हाशिम की लाशों का ढेर पड़ा होगा। इन लाशों को रौंद के आओगे
تو میرے بیٹے تک پہنچو گے، ورنہ جب تک بنو ہاشم کی ایک آنکھ جھپکتی ہے کوئی میرے بیٹے پر ہاتھ نہیں ڈال سکتا۔ یہ نوبت نہ آئی، احد میں یہ نوبت آئی اور انصار نے کر کے دکھا دیا، پروانہ وار گرتے گئے گرتے گئے گرتے گئے۔ اوہو، ابو طلحہ انصاری دوڑتے ہوئے آئے اور آپ کے اوپر ایسے چھا گئے جیسے مرغی اپنے بچوں پر چھا جاتی ہے۔ تیروں کی بارش، ساری کمر تیروں سے بھر گئی، ساری کمر تیروں سے بھر گئی، نہ ٹک سکے، پیچھے ہٹا دیے گئے، رہ گئے۔ اے ہے قتادہ بن نعمان آئے اور آ کے آپ کے سامنے سینہ سپر ہو گئے، اور سینے پر تیر، وَلَسْنَا عَلَى الْأَعْقَابِ تَدْمَا قُلُوبُنَا وَلَكِنْ عَلَى الْأَقْدَامِ تَقْطُرُ الدِّمَاءُ۔ سینہ بھرتا گیا، ایک تیر آیا سیدھا آنکھ کے پار ہو گیا، آنکھ کے اندر گھس گیا۔ اللہ کے نبی کے آنسو بہ گئے، اے میرے رب، قتادہ کی آنکھ تیرے نبی کی حفاظت میں ضائع ہوئی ہے۔ آپ نے تیر نکالا، ساتھ وہ قیمہ نکالا، اس کو ہتھیلی میں رکھا، آنکھ کے خانے میں اس کو جڑا اور یوں ہاتھ پھیر کر کہا میرے مولا اس کو دوسری آنکھ سے زیادہ حسین کر دے۔ ہاتھ ہٹایا تو وہ آنکھ دوسری سے زیادہ خوبصورت بن چکی تھی۔ دائیں بائیں پروانے ہیں، ہاں آج شمع پر پروانوں کی قربانی کی تاریخ لکھی جا رہی ہے، آج امت کو بتایا جا رہا ہے ہاں کہ جنت کا راستہ صرف فتوحات سے نہیں، شکستوں سے بھی طے ہوتا ہے، صرف چوپڑی سے نہیں، پیٹ پر پتھر باندھ کے بھی طے ہوتا ہے، صرف جھنڈے لہرانے سے نہیں، جھنڈوں کے گر جانے سے بھی طے ہوتا ہے۔ یہ آزمائش کی دنیا ہے۔ پھر جب انصار نے اپنی وفاداری کا حق دکھا دیا تو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہر دفعہ آگے بڑھتے تو آپ فرماتے تو پیچھے ہو جا، انصاری کو آگے کر دیتے، پھر وہ شہید ہوتے، پھر طلحہ آگے بڑھتے، آپ کہتے تو پیچھے ہو جا، پھر انصاری کو آگے کر دیتے۔ جب وہ سب شہید ہو گئے تو پھر طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے بڑھے تلوار لے کر، پھر انہوں نے 10 کے برابر اکیلے نے اپنی جان کی بازی کو لگایا اور وہ پیچھے دھکیل دیا۔ عتبہ بن ابی وقاص آیا اور آ کے ایک پتھر مارا جو سیدھا منہ پہ لگا، دانت ٹوٹ گئے، زمین پر گرے، غشی طاری ہو گئی۔ اللہ نے یہ کیوں کیا؟ نبی کے دانت ہی توڑوا دیے، اللہ نے یہ کیوں کیا؟ جو ہی آپ ہوش میں آتا ہے اللہ ان کو عذاب نہ دینا، ان کو پتہ کوئی نہیں ہے۔ عبداللہ بن قمع آیا، اس کے مقابلے میں آئی کون؟ ام عمارہ، عورت ذات، 2 بیٹوں کے ساتھ، حبیب بن زید، عبداللہ بن زید، بیچ میں ماں، دائیں بائیں 2 شاہ سوار۔ کہنے لگی میرے بچوں، اگر آج اللہ کے نبی کو کوئی نقصان پہنچا اور تم زندہ رہے تو یاد رکھنا میں تمہیں قیامت کے دن بھی معاف نہ کروں گی، میں تمہیں دودھ نہیں بخشوں گی، جو ہمارا محاورہ ہے، میں تمہیں دودھ نہیں بخشوں گی۔ ماں دائیں، ماں بیٹا دائیں بائیں، اور ماں آگے بڑھ کے اس نے عبداللہ پہ 1 وار کیا، پھر دوسرا وار کیا، عورت ذات نے، وہ سوار یہ پیدل، 2 وار کیے پر اس کی زرہ تھی دوہری، تلوار کا اثر نہ ہوا۔ اس نے وار کیا ان کے بیٹے پر، وہ زخمی ہو کے گرا، دوسرا زخمی ہو کے گرا، یہ زخمی ہو کے گری، پر اس نے آ کر سیدھی تلوار اللہ کے نبی کے سر پہ ماری، پھر دوسرا وار کیا، سر سے پھسلتی ہوئی کندھے پہ لگی، تلوار کندھے کے اندر اتر گئی، خون کا فوارہ چھوٹا۔ اللہ نے یہ کیوں کیا؟ اللہ نے یہ کیوں کیا؟ یہ دنیا کی ریت ہے، یہاں امتحان ہوتا ہے۔ اللہ کے نبی گر گئے، پھر طلحہ رضی اللہ تعالیٰ نے آپ کو کندھے پر اٹھایا اور بھاگے، پیچھے سے قریش سر پر چڑھائے، پھر اللہ کے نبی کو بٹھایا، پیچھے مڑے اور پھر ایک زخمی شیر کی طرح حملہ آور ہوئے اور پھر ان کو بکریوں کی طرح پیچھے دھکیلا، پھر اللہ کے نبی کو اٹھایا تو آپ نے کہا اوجب طلحہ، طلحہ آج تو نے جنت کو واجب کر دیا، آج تجھے جنت واجب ہو گئی۔ پھر دوڑ لگائی، پھر کفار نے گھیرے میں لے لیا، پھر اللہ کے نبی کو بٹھایا۔ ارے کاش میں تمہیں 14 صدی پیچھے لوٹا کے یہ منظر دکھا سکتا، اور یہاں تو اللہ کے رسول پہ ایسے حال آ گئے، تو ہماری کیا حیثیت ہے؟ ہمارے بچوں کی کیا حیثیت ہے؟ ہماری نسلوں کی کیا حیثیت ہے؟ تیسری دفعہ پھر قریش نے گھیرے میں لیا، پھر ان کو ہٹایا، پھر اللہ کے نبی کو اٹھایا اور بھاگے۔ اتنے میں ابو بکر پہنچ گئے، عمر پہنچ گئے، اور ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہنچ گئے، اور سہل بن حنیف پہنچ گئے، اور ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہنچ گئے۔ ان سب حضرات نے گھیرے میں لے کے پھر آپ کو اود پہاڑ پر چڑھایا۔ آگے گئے تو پھر چڑھنے کی ہمت نہیں، زخمی ہو چکے ہیں، خون بہ رہا ہے، تو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نیچے بیٹھ گئے، آپ کو کمر پہ بٹھایا، پھر کھڑے ہو کر ان کو غار کے اندر داخل کیا، جہاں جا کر پھر زخم کی مرہم پٹی ہوئی۔ یہ سب نظارہ میرا اللہ دیکھ رہا تھا،
70 صحابہ کے سر کٹ رہے تھے، میرا اللہ دیکھ رہا تھا، یہ سب کچھ دیکھ کے ہوا ہے۔ اللہ کا راضی ہو جانا زندگی کا سب سے بڑا سودا ہے۔ لیتک تحلو والايام مریرۃ ولیتک ترضى والانام غضاب، میرے اللہ کا راضی ہونا ہی تو زندگی کی معراج ہے۔ وہ جان لے کے راضی ہو، دے کے راضی ہو، اس کو راضی کرنا یہ زندگی کی معراج ہے۔ پیٹ بھرنا نہیں، بڑے گھر گاڑیاں نہیں، میرا اللہ راضی ہو جائے، میں اور آپ کامیاب ہو گئے۔